बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हेल्थ लाइन एंड दिस इज़ योर होस्ट डॉक्टर इमरान खान। नाज़रीन, इंसानी माशरे को बहुत सारे ख़तरात का सामना रहता है और इंसान की बेशतर ज़िंदगी इन्हीं ख़तरात से अपने आप को और अपने ख़ानदान वालों को बचाने में गुजर जाती है। इनमें से बहुत सारे ख़तरात ऐसे हैं जिनका इंतखाब इंसान ख़ुद करता है और नशा उनमें से एक है। नाज़रीन, एक स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक पाकिस्तान में करीबन 80 लाख के करीब लोग जो हैं वो इस बीमारी का शिकार हैं और तकरीबन 50,000 के करीब लोग सालाना इस बीमारी की वजह से अपनी जानें हार जाते हैं। नाज़रीन, ये जो स्टैटिस्टिक्स हैं 50,000, ये कत्ल गारत और एक्सीडेंटल डेथ से ज़्यादा की ये फ़िगर है। आज के हेल्थ लाइन में हम इसी एक अहम मौजू पे बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट और एडिक्शन काउंसलर हैं सिद्रा बतूल खान। मैडम, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। नशे पे आज हम बात करेंगे आपके साथ और इसका रुझान जो है वो रिसेंट पास्ट में इसमें इसकी शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफ़ा हो रहा है। ये अब एक जो गुर्बत और इफलास की जो एक तबका था गरीबों का, उसकी मजबूरी से निकल के अब ये जो एलीट क्लास है उसका ये शौक़ बन चुका है। तो सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं कि ड्रग एडिक्शन है क्या? बिल्कुल, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक यू कि आपने मुझे यहाँ आने का मौका दिया, मुझे इनवाइट किया, मैं अपने यंगस्टर्स को कुछ बता सकूँ नशे के मुतल्लिक। मे बी आपकी मेरी आज की कन्वर्सेशन किसी के लिए हेल्पफुल हो जाए। अब हम आते हैं ड्रग एडिक्शन की तरफ कि ड्रग एडिक्शन है क्या। ड्रग एडिक्शन को हम यूज़ करते हैं, SUD भी बोलते हैं, सब्सटेंस यूज़ डिसऑर्डर, जो कि DSM में बोला जाता है। सब्सटेंस यूज़ डिसऑर्डर जो है वो एक आदत है। जब हम इसको एक यूज़ डिसऑर्डर बोलेंगे तो ये एक आदत है। मैं हूँ, एडिक्शन बहुत सी चीज़ों की हो सकती है। पावर की एडिक्शन है लोगों को, वेल्थ की एडिक्शन है, फेम की एडिक्शन है, लेकिन हम आज स्पेसिफिकली जो बात करना चाह रहे हैं वो नशे की एडिक्शन पे करना चाह रहे हैं। तो नशे की ये जो एडिक्शन होती है ये शुरू होता है यूज़ से। हम इसको स्टार्टिंग में, अगर एक बंदा है वो नशा ले रहा है, हम उसको एडिक्ट नहीं बोलेंगे, वो आदत होती है। एडिक्ट हम तब उसको बोलते हैं जब ये जो आदत है उसकी ये इल्लत में तब्दील हो जाती है। इल्लत में तब्दीली ऐसे होती है कि डिस्पाइट ऑफ नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस उसके लिए ये कंपलसरी हो जाता है कि मैंने, अगर वो अल्कोहलिक है तो मैंने अल्कोहल कंज्यूम करनी ही करनी है। अगर वो स्टफ सिगरेट ले रहा है जिसको हम आम जुबान में चर्स के सिगरेट बोलते हैं, उसको ये नहीं पता कि इसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, लेकिन उसके लिए मस्ट हो जाता है इस चीज़ को लेना और वो इस चीज़ को ज़रूर लेता है। डिपेंडेंट हो जाता है ना, फिज़िकल डिपेंडेंस आ जाती है, उसकी जो फिज़िकल नीड्स हैं इसके बगैर पूरी नहीं हो जाती। वो डिपेंडेंसी में आ जाता है, फिर हम उसको एडिक्ट बोलना शुरू हो जाते हैं। एडिक्शन है क्या? एडिक्शन जो है ये एक ब्रेन डिजीज़ है। मोर देन 70,000 स्टडीज़, जिसमें बहुत सी ब्रेन की स्टडीज़ भी इंक्लूड है, उनकी फाइंडिंग्स ने ये चीज़ प्रूव की है कि ये एक ब्रेन डिजीज़ है। क्योंकि जब कोई एडिक्ट किसी भी किस्म की जो है वो लेता है सब्सटेंस, अल्कोहलिक है, वटेवर जो भी वो लेता है, उससे ब्रेन में चेंजेस आती हैं। एंड लिटरली ये चेंजेस जो है ना, दे ईट आउट द सेल्फ कंट्रोल एंड द डिसीजन मेकिंग पावर ऑफ दैट पर्सन। उसको अपना सेल्फ कंट्रोल नहीं रहता और जो एक डिसीजन मेकिंग पावर होती है ना, वो उसकी बिल्कुल डिस्ट्रॉय होकर रह जाती है। इसलिए हम उसको एडिक्ट बोलते हैं कि ये एडिक्ट है, नशे का मुकम्मल तौर पर आदी हो चुका है। तो यकीनी तौर पे ये जो नौजवान नस्ल है या किसी भी एज ग्रुप के लिए ये बहुत ख़तरनाक है। जिस तरह आपने कहा कि आपकी जो एक सोचने की एक सलाहियत है वो बुरी तरह मुतासर होती है। आप चीज़ों का जिस तरह से परसीव कर रहे होते हैं वो मुख्तलिफ हो जाती है, आपका बिहेवियर चेंज हो जाता है। इसके अलावा कौन कौन सी ऐसे ख़तरात हैं जो कि इंसान को दरपेश होते हैं, ऐसे इंसान को जो नशा का आदी हो जाता है? बिल्कुल, जैसे आपने सबसे पहले बात की है कि ये ख़तरनाक है और किसके लिए ज़्यादा ख़तरनाक है। स्पेशली ये यंगस्टर्स के लिए ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि बीइंग अ मेडिकल स्पेशलिस्ट यू नो इट वेरी वेल कि अर्ली 20s में ब्रेन की एक डेवलपमेंट हो रही होती है और कोई बच्चा 14-15 साल की उम्र में अगर नशा करना शुरू कर देता है तो ऑब्वियसली उसकी ब्रेन की डेवलपमेंट मुतासर होगी और उस ब्रेन डेवलपमेंट में मेजर चीज़ जो मुतासर होती है वो उसकी डिसीजन मेकिंग पावर मुतासर होती है। एक बच्चा जो एक अच्छा डिसीजन ही नहीं, जो हेल्दी डिसीजंस उसके होते हैं वो ले ही नहीं सकता, तो वो उसके लिए किस हद तक ख़तरनाक हो गया।
پھر اس کی اکیڈیمک اچیومنٹ جو اس کا پوٹینشیل ہے اس کے اکارڈنگ وہ گریڈ نہیں لے سکتا. ایگزیکٹلی. اور اس کا مستقبل جو ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ سفر کرے گا کیونکہ اس کی پڑھائی سب سے بڑی پہ. جو بات ہے ایک ہمارے معاشرے میں اس کے ساتھ ایک شیم اور گلٹ کی فیلنگز اٹیچ ہیں. رائٹ. جو نشہ کرنے لگ جاتا ہے ہمارے معاشرے میں اس کو ایک عام ورڈز میں بڑے رف ورڈز میں اگر میں بات کروں تو ہم اس کو بولتے ہیں نشئی, جنکی, ایڈکٹ, دیز کائنڈز آف ورڈز یوزلی یوز فار دیم. اب میں اس پہ ڈیٹیل میں بات کرنا چاہتا ہوں اس کے بعد. اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ جو اگر آپ نے جیسے بتایا کہ 14-15 سال کے جو بچے ہیں, نوجوان جو ہیں وہ نشے کے عادی ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کے پاس ایسے کیسز آتے ہوں گے آپ کے کلینکس پہ. تو کیا وجہ ہے, کون سی ایسی چیز ہے جو کہ ان کو ایکچولی اس طرف جو ہے وہ اٹریکٹ کرتی ہے؟ ایک تو شوق ہو سکتا ہے, بالکل کچھ ایسی سرکمسٹانسز بھی ہوتی ہیں, کچھ چائلڈ ہوڈ ٹراماز ہیں, کوئی آپ کی گھریلو ایسے ایشوز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو پھر آپ کو یہ چیز تو پتہ ہوگی کہ مطلب ہمارے ناظرین کو بھی بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ہیریڈیٹی میں چیزیں جو ہے نا وہ کنورٹ ہوتی ہیں. اگر ہم نے اپنے دیکھنا ہے نا رسک فیکٹرز, بینگ سائیکالوجسٹ, میرے پاس بہت سے ایسے لوگ آتے ہیں جن کو یہ وہم ہوتا ہے کہ مجھے یہ نہ ہو جائے, مجھے وہ نہ ہو جائے. وہ وہم میں کہیں نہ کہیں یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ میری امی کو شوگر تھی یا میرے فادر جو تھے وہ برین کے پیشنٹ تھے تو مجھ میں یہ ہیریڈیٹی میں میری یہ چیز آ رہی ہے تو مجھے یہ ہو سکتا ہے. یہاں موسٹ آف دا ٹائم یہ چیز دیکھی گئی ہے کہ جو پیرنٹس نشہ کرتے ہیں ان کے بچوں میں بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کیونکہ ان کو ویسا انوائرمنٹ ملتا ہے, پھر ان کو ایکسیس ہوتی ہے ان چیزوں کی طرف. اوبیسلی اگر کوئی ہے, ہمارا ایک فادر ہے وہ نشہ لیتا ہے, سپوز وہ چرس کا سگریٹ پیتا ہے, چرس اس نے گھر میں لا کے رکھی ہوئی ہے نا, بچہ اس چیز کو اس کو ایکسپوئر آ گیا, اس نے وہ چیز شروع کرتی ہے. پھر جیسے آپ نے ابھی بات کی کہ چائلڈ ہوڈ ٹراماز جو ہوتے ہیں, پھر سیکشول ابیوز کے جو کیسز ہوتے ہیں اس میں بچے سٹریس اور انزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان کے جو افیکٹس ہیں نا ان کے ینگ ہونے تک, ان کے ایڈلٹ ہوڈ تک ان کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. سٹریس اور انزائٹی سے باہر نکلنے کے لیے بھی بہت سے ہمارے ینگسٹرز جو ہیں نا وہ نشہ کرنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ اس سے ایک پلیئر کی فیلنگ آ جاتی ہے اور اس سے آپ کی پین ختم ہو جاتی ہے. ویدر وہ آپ کی فزیکل پین ہے یا آپ کی مینٹل پین ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے وہ نشہ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. پھر ہمارا پیئر گروپ, پھر ہمارے اسکول میں جو بچوں کے دوست ہیں وہ نشہ کر رہے ہیں تو ان کو پروو کرنے کے لیے کہ آئی ایم یور فرینڈ. ایگزیکٹلی. سپوز میں کوئی بچہ ہے وہ نہیں پیتا, وہ کہتا ہے 2 دفعہ وہ انکار کرے گا, میں نہیں تم لوگوں کے ساتھ اسموک کرتا, میں نہیں اسموکنگ کرنا چاہتا, تو اس کے دوست اس سے اچھی طرح سے ملیں گی نہیں, پھر وہ ان میں مرج ہونے کے لیے وہ بھی شروع کر دے گا. اور یہ ایج ایسی ہوتی ہے کہ اس میں بندہ جو ہے وہ تھوڑا بہادر اپنے آپ کو شو کرتا ہے اور بہت سارے جو خطرات ہوتے ہیں ان کو اوور لک کر جاتا ہے. اور پھر ہمارے 17-18 سال کے جو بچے آ جاتے ہیں جو میٹریکولیشن میں او لیولز اے لیولز میں ہوتے ہیں, ان پہ اسٹڈیز کا بڑا برڈن ہے. اور ہماری سوسائٹی میں انفارچونیٹلی شاید ہمارا جو ایکیڈیمیا ہے وہ اس میں کوئی امپروومنٹ نہیں ہے یا کوئی لیکنگ رہ گئی ہے کہ جو اسٹڈیز ہے نا اس کو بچے جوائے کلر کے طور پہ لیتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور اس پہ ہم ڈیٹیل میں سدرا بات کریں گے. ناظرین وی نیڈ ٹو ٹیک اے شارٹ بریک. ہم جلدی ملاقات ہوتی ہے آپ کے ساتھ بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک. وی ہیو سدرا بطول خان ود اس. سدرا ہم بات کر رہے تھے جو نشے کے اوپر اور کس طرح سے کون کون سی اپرچونیٹیز اور کلاس جو ہے, ایج گروپ جو ہے وہ بچوں کا جو ہے وہ ایٹ رسک ہوتا ہے ایڈکشن کے حوالے سے. کیا بنیادی طور پہ کون کون سی ایسی علامات ہوتی ہیں انیشلی, کیونکہ اب دیکھا گیا ہے کہ موسٹلی جب آپ کے گھر والوں کو یا آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ یہ بچہ جو ہے ہمارا وہ نشہ کرنے لگ گیا ہے تو وہ بہت اس وقت تک بہت کچھ ٹرائی کر چکا ہوتا ہے اور اٹ بیکمس ویری ڈیفیکلٹ فار ہیم ٹو کم بیک. تو کون کون سی ایسی علامات ہیں جن کو ارلی سٹیج کے اوپر پکڑا جا سکتا ہے اور پھر اس کی جو اسی حوالے سے ری ہیپ کے جو چانسز ہیں وہ ان کو جو ہے وہ اڈاپٹ کیا جا سکیں؟ فرسٹ آف آل تو ہم بات کر لیتے ہیں علامات پہ کہ اگر آپ کا بچہ ایڈکشن کی طرف چلا گیا ہے, پریونشن پہ ہم بعد میں بات کریں گے, ایڈکشن کی طرف چلا گیا تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا بچہ جو ہے اس نے ڈرگز لینی شروع کر دی. آپ کے بچے کے بیہیویئر میں میجر چینجز آئیں گے, اس میں سلیپ لیس اور سلیپ ٹو مچ. اگر آپ کا بچہ بہت سو رہا ہے آپ ایٹ لیسٹ اس چیز کو نوٹس کریں. جو بچہ پہلے بہت زیادہ کھانا کھاتا تھا اس نے بہت کم کھانا شروع کر دیا. ایک بچہ ہے وہ کھانا کھاتا ہی نہیں ہے
اب اس کو بھوک بہت زیادہ لگنے شروع ہو گئی ہے اور وہ بار بار کھانا کھاتا ہے, رات کو لیٹ نائٹ جاگتا ہے وہ, اوکے, اور ایک بچہ ہے وہ سویا رہتا ہے. جو ان چیزوں کو, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نوٹ کرتے ہوئے, پھر آپ کے بچوں کا جو فرینڈس کا سرکل ہے وہ کیسا ہے, پیرنٹس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا بچہ کن لوگوں سے ملتا ہے اور اس کے کس طرح کے فرینڈز ہیں. اگر آپ کا بچہ بار بار فرینڈز بدل رہا ہے, کبھی کوئی دوست بنا لیتا ہے, کبھی کوئی دوست بنا لیے اس نے, اور بہت زیادہ ٹائم سپینڈ کرتا ہے اپنے فرینڈز کے ساتھ, اور پھر اس نے اپنی پرسنل ہائیجین کو بالکل چھوڑ دیا ہوا ہے. اس میں بہت مائنر سی چیزیں آتی ہیں کہ اس نے دانت برش کرنے بھی چھوڑ دیے ہیں. جب ہم ایک ورڈ یوز کرتے ہیں نا جنکی, اس کے ساتھ ہمارے مائنڈ میں ایک وہی آتا ہے نا, بال نہیں بنے ہوئے, بکھرے ہوئے بال ہیں, دانت برش نہیں ہوئے ہیں, ناخن بڑے ہوئے ہیں, گندے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. یہ چینجز جب آپ کے بچے میں آتی ہیں تو آپ کو اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے. اس میں بیہیویئر کا بھی ہوتا ہے, بیہیویئر اگریسو ہو گیا, بہت زیادہ بدتمیز ہو گیا. آلدو بچے جو ایڈکٹ نہیں بھی ہیں یا جو ڈرگز نہیں بھی لے رہے, ٹین ایج میں چینجز آتی ہیں. لیکن اگر اب نارمل چینجز آپ کو ایک دم سے دیکھنے میں ملتی ہیں, ایک بچہ آپ کا شروع سے انٹروورٹ ہے, ایکسٹروورٹ ہے, پیرنٹس کو بہت اچھی طرح سے یہ چیز پتہ ہوتی ہے کہ میرے بچے کے کیا موڈ سوئنگز ہیں, اور سڈنلی وہ موڈ سوئنگز بالکل چینج ہو جاتے ہیں. پھر ان چیزوں کو آپ کو دیکھنا چاہیے. اگر آپ کو یہ چیز ملتی ہے اپنے بچے میں تو پھر آپ فوراً سے اس کو پیار سے, اس سے بات چیت سے معاملہ حل کریں, اس کو دیکھیں. جب آپ کو یہ آئیڈینٹیفائی ہو جائے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ڈرگز لینا شروع ہو گیا ہے, تو پھر آپ اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف آئیں. پھر آپ یہ چیز دیکھیں. ہماری سوسائٹی میں تو اس چیز کو چھپایا جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ایک ٹیبو, ایک شیم اور گلٹ کی جو ہے نا وہ ایسوسیشن ہے ڈرگز کے ساتھ. کیونکہ ہمارے ریلیٹیوز میں ایک بچہ ہے, اس کے کزنس کو پتہ لگے گا یہ ڈرگ ایڈکٹ ہے, اس کے گھر آنا جانا چھوڑ دیں گے, اس کے پیرنٹس اس کو منع کریں گے. ایگزیکٹلی, میں اسی بھی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہماری جو اگر لیٹس سے کہ کوئی ایڈکٹ ہے, ایسا بندہ ہے جو ایڈکٹ ہے, ویدر از ایڈلٹ اور کوئی اپنی ٹین ایج میں ہے, اب اگر وہ اس کو گو اپ کرنا چاہے تو ہماری سوسائٹی اس طرح سے سپورٹیو نہیں ہے کہ ایون اف کہ وہ گو اپ کر دے اس ایڈکشن کو, جو ہے نا وہ اس کو گیٹ آف کر دے, اس کے باوجود بھی ایک وہ جو اس کے ساتھ ٹیگ لگ جاتا ہے, وہ ساری زندگی اس کے ساتھ چلتا ہے, اور اس سے اس کی سوشل لائف جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوتی ہے. جس طرح آپ نے کہا کہ لوگ اس سے ملنا جلنا پسند نہیں کرتے, اس کے ساتھ ظاہر ہے اب ریلیشن شپ میں کوئی بندہ آنے پسند نہیں کرے گا. تو اس ایسی سائیکولوجیکلی ایسے لوگوں کے لیے یا سوسائٹی کے لیے آپ کیا میسج دیں گے؟ ایسی سوسائٹی کے لیے دیکھیں, یہ تو اسٹگمیٹائز نہیں کرنا چاہیے, آپ کو اس کی ہیلپ کرنی چاہیے. یہ ایک پرابلم ہے, یہ ایک ڈیزیز ہے. نارمل ورڈز جو ہے نا وہ بہت میٹر کرتے ہیں. سب سے پہلے جو DSM ہے نا, اس میں ورڈ یوز ہوتا تھا سبسٹنس ابیوز ڈس آرڈر. ابیوز کو ایک رانگ ورڈ دیکھتے ہوئے اس کو سبسٹنس یوز جو ہے نا وہ ڈس آرڈر میں لے آئے, کیونکہ ورڈز بہت میٹر کرتے ہیں. آپ ڈی موٹیویٹ کر دیتے ہیں اس بچے کو ٹوٹلی. ہماری سوسائٹی بڑی موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے اس کو گو اپ کرنے کی. اور جو موٹیویشن ہے وہ انٹرنل نہیں ہوتی, ایکسٹرنل موٹیویشن جو ہوتی ہے نا وہ زیادہ افیکٹو ہوتی ہے. ایکسٹرنل موٹیویشن میں اس کا جو انوائرمنٹ ہے اور اس کے پیئرز ہیں, اس کے پیرنٹس ہیں, ان کے جو ریلیٹیوز ہیں, اس کا جو فرینڈس کا گیٹ ٹوگیدر ہے, وہ اس کو کتنا سپورٹ کرتے ہیں اس چیز کے لیے. اس کو انکرج کرنا چاہیے. اس سے پہلے ابھی تو وہ یوزر ہے, اس سے پہلے کہ وہ ایک ایڈکٹ بن جائے, کیونکہ ینگسٹرز جب شروع کرتے ہیں یہی ینگسٹرز آگے جا کے ایڈکٹ بنیں گے. ابھی ان کے لیے کوئٹ کرنا ایزی ہے اگر ان کو ہیلپ کیا جائے. ٹریٹمنٹ کی بہت ساری آپشنز ہیں کی جائے جس میں جو ان کے لیے سپورٹیو ہو, اور جس میں وہ تھوڑا سا ان کو ایک فرسٹ آف آل تو پیرنٹس کو بچے پہ اتنی توجہ اور اتنا پیار اس کو دینا چاہیے. ہماری سوسائٹی میں نا بچے کو پیار دیتے ہیں, عزت نہیں دیتے. ہماری سوسائٹی میں یہ ہے, ہم اپنے بچے کو پیار دیتے ہیں, عزت نہیں دیتے. اپنے بچے کو عزت دیں. میں یہ نہیں کہتی, اگر ہم پیرنٹس کو کہہ دیتے ہیں نا آپ ایک باؤنڈریز کریٹ کریں, باؤنڈریز کا مطلب وہ یہ سمجھ لیتے ہیں بہت سختی کرنی بچے پہ. اس کا یہ مطلب نہیں. آپ نے اپنے بچے کو آسائشیں دی ہوئی ہیں نا, ایٹ لیسٹ اس کو اس کا احساس دلائیں. ایگزیکٹلی ایک لیمٹس میں رہتے ہیں, اس کو گرو کرنے دیں. ایک سرٹین کلاس کی اگر ہم بات کریں تو ایلیٹ کلاس میں دیکھنے میں آیا ہے کہ بچے جو ہیں وہ ڈرگ یوز کی طرف زیادہ جاتے ہیں. بہت سے ایسے اکیڈیمک انسٹیٹیوشن جس میں ایڈمیشن لینے کے لیے بڑی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, وہاں پہ جو ہے وہ اس کا استعمال زیادہ ہوتا ہے, وہاں پہ اس کا استعمال زیادہ ہو رہا ہے. سدرا, we need to take a short break. ناظرین, we'll be back after a short break.
Welcome back from the break. We have Sidra Batul Khan with us. सिद्रा, हम बात कर रहे थे कि किस तरह से एडिक्शन जो है वो अफेक्ट करती है सोसाइटी में, आपके एक जो पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स होते हैं उसके बाद, और साइकोलॉजिकली कितना उसका एक बैड पैच आता है इंसान के ऊपर. इसमें आपने एक बात की कि जो पेरेंट्स हैं वो छुपाते हैं. तो एक बड़ा इम्पॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन ये है कि हमारे यहाँ बच्चे की ऐसी कमी को उसका इलाज नहीं करवाया जाता, बल्कि उसको छुपा के उसकी या तो शादी कर दी जाती है, कर दिया जाता है कि हो सकता है कि ये उस तरह से एंगेज हो जाए, बिज़ी हो जाए अपनी नई ज़िंदगी में, और उसके बाद ये छोड़ दे. तो इस आप अल्टीमेटली एक और जो फैमिली है उसको भी जो है वो एक प्रेशर में जो है, और इससे बड़ा इज्तनाब करना चाहिए, और इसका इलाज चूँकि मुमकिन है तो इसका इलाज ज़रूर होना चाहिए. क्या इससे बचा जा सकता है, इसको रोका जा सकता है? इस पे डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ हैं ओके. जिनको लेते हुए एक तो हमारे मीडिया के थ्रू हम उसका जो बैड इम्पैक्ट होता है इसको एम्फसाइज करते हुए यूथ को ये गाइड कर सकते हैं कि इस तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें हैं. जैसे नशा करने वाले जो अफराद होते हैं उनका IQ मुतासर होता है, 10% नीचे आ जाता है. चर्च को बड़ा आम समझा जाता है, लेकिन चर्च के बहुत से बैड कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जैसे कि चर्च पीने वाला जो बंदा होता है ना, उसको स्किज़ोफ्रीनिया होने का 70% ज़्यादा चांस होता है ओके. एक नॉर्मल बंदे से. और ये ज़रूरी नहीं कि वो चर्च का एडिक्ट हो. अपनी लाइफ में अगर उसने 10 टाइम्स चर्च का सिगरेट पिया हुआ है तो उसको स्किज़ोफ्रीनिया होने के ज़्यादा चांसेस होंगे. नशा क्यों करते हैं बच्चे? प्लेयर गेन करने के लिए, जॉय गेन करने के लिए. जो नेचुरल सोर्सेज हैं जॉय के, प्लेयर के, वो हम उनको क्यों नहीं प्रोवाइड करते? एग्जैक्टली. लैकिंग ऑफ नेचुरल सोर्स ऑफ जॉयज एंड प्लेयर्स यही उनको नशे की तरफ लेके जाता है ना. उनको नेचुरल जॉयज हमारे लिए क्या हो सकते हैं? हमारा अच्छा रिलेशनशिप है, हमारी एक अच्छी फैमिली बॉन्डिंग है, हम एक अच्छी स्लीप लेते हैं, वो भी हमारा एक नेचुरल जॉय है जो हमारे ब्रेन को रिलैक्स करता है. अगर हम एक अच्छी मॉर्निंग वॉक लेते हैं जिसका बिल्कुल से ट्रेंड ही ख़त्म हो चुका हुआ है, और ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, बच्चे टैब पे, मोबाइल्स पे लगे हुए हैं, आपकी फैमिली की बॉन्डिंग अच्छी है, आप लव रिलेशनशिप में हैं. लव रिलेशनशिप डजंट मीन कि आप किसी ऐसे जो एक ऑपोजिट जेंडर के साथ रिलेशनशिप में होना नहीं. अपने पेरेंट्स के साथ एक प्यारे रिलेशनशिप में आप उससे बच्चे इंजॉय करते हैं, उनको प्लेयर मिलता है. ये सारी चीज़ें फैमिली बॉन्डिंग्स की बहुत कमी है. एग्जैक्टली. और इसकी अभी इलाज और ड्रग्स का ट्रीटमेंट के हवाले से क्या अभी मॉडर्न एज में सक्सेस रेट है, और क्या ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हो सकती हैं? अभी भी इसके साथ वो आप और मैं काफ़ी दफ़ा ये चीज़ डिस्कस कर रहे हैं अपनी कन्वर्सेशन में कि स्टिग्मा. अभी भी लोग आते हैं, पहले कहते हैं हाँ हमारा एक रिश्तेदार है उसने इलाज कराना है, फिर दूसरे हम उसको ले आएँ. मैं अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहूँगी. मैं एक ट्रीटमेंट सेंटर में काम करती हूँ. एक अंकल मेरे पास आए, बड़ी अच्छी फैमिली से वो बिलोंग करते थे, और एक माइनर सी एडिक्शन, और उस एडिक्शन की वजह से इतनी इम्पेयरमेंट थी उनके बेटे में कि वो कोई काम नहीं कर सकता था. कफ सिरप जो हम यूजुअली लेते हैं, कफ सिरप, वो कफ सिरप की 2-2 बॉटल्स लड़का ले लेता था, जिसकी वजह से उनका कोई अपना फैमिली बिजनेस था वो कर नहीं सकता. तो वो कहते मैं उसको ले नहीं आ सकता, बेटा आप उसका वैसे ही इलाज कर दें. आप खुद. लेकिन ट्रीटमेंट की ऑप्शंस हैं. ट्रीटमेंट के ऑप्शंस में ये होता है कि लोग बात करते हैं विल पावर होनी चाहिए. सिर्फ विल पावर से काम नहीं होता, क्योंकि ये जो एडिक्ट हो चुके होते हैं फिर में उनमें ऐसे विड्रॉल के स्वेयर सिम्टम्स होते हैं जो किसी एडिक्शन सेंटर या रिहैबिलिटेशन सेंटर में ही कवर अप हो सकते हैं. एग्जैक्टली. ऐसे नहीं हो सकते. आप एडिक्शन की काउंसलिंग ले सकते हैं, आप चलें ठीक है, आप नहीं किसी से बात करना चाहते, आप ऑनलाइन काउंसलिंग की बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं आजकल, वो ले लें. एग्जैक्टली. वो भी नहीं करना चाहते तो हमारी यूट्यूब पे आप देखें बहुत मटेरियल पड़ा है जिससे आप एटलीस्ट मोटिवेट होंगे, विलिंग होंगे ट्रीटमेंट के लिए, आप उसकी तरफ जा सकते हैं. तो ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं और सक्सेस रेट भी बहुत अच्छा है, लेकिन लोगों को अब यू वेरी राइट कि उस स्टिग्मा से बाहर निकलना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए कि हम इस कंडीशन में हैं और इसका इलाज जो है वो मुमकिन है. और इसका इलाज इसी तरह से हो सकता है कि अगर आप कंसर्न स्पेशलिस्ट से आप फेस टू फेस जाके मिलें और उनके साथ अपना डिस्कस करें, वो भी फिर आप लोग भी एक बेटर पोजीशन में होते हैं उनकी असेसमेंट करने के लिए. थैंक यू वेरी मच सिद्रा, आपके टाइम का आज, और बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था. आई विश कि हम इस पे ज़्यादा बात कर सकते. नाज़रीन, आपने सिद्रा बतूल खान की बातें सुनी.
نشہ جو ہے یہ انسان کی مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ کو بری طرح سے متاثر کرتا ہے. اس کے علاوہ اس کی جو سوچنے سمجھنے کی قوت ہے, اس کا جو طریقہ ہوتا ہے, اس کی جو پرسیو جس طرح سے چیزوں کو وہ کرتا ہے اس کو تبدیل کر دیتا ہے, اس کی ترجیحات کو تبدیل کر دیتا ہے. اور جس طرح سے آپ نے میڈم کی باتیں سنی کہ بچے کا بیہیویئر جو ہے وہ کتنا چینج ہو جاتا ہے, اس کی جو نارمل روٹین ہے وہ تبدیل ہو کے رہ جاتی ہے, اور اس سے پورے گھر کا جو نظام ہے وہ متاثر ہوتا ہے. اور اس سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اپنے بچوں پہ, اپنے ارد گرد, اپنے پیارے پیارے لوگوں پہ, اپنے قریبی لوگوں کے اوپر خاص ایک اٹینشن ان کو دے کے رکھیں, اپنے فیملی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں, کیونکہ سوسائٹی میں اس وقت انوائرمنٹ ایسا ہے کہ بچے جو ہیں ان کو ٹریپ بڑے ایزیلی کیا جا سکتا ہے. آپ ان کے جو سرکل آف فرینڈس ہیں ان میں کیا جا سکتا ہے. کئی بار بچہ ایسی چائلڈہڈ ٹراما سے گزرا ہوتا ہے کہ پھر اس کو بھلانے کے لیے وہ سارا کام ہوتے ہیں. تو اپنے فیملی کو ٹائم دیں, اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں اور ایک ایسے کلچر کو فروغ دیں کہ جب آپ کے بچے آپ کے ساتھ کھل کے اپنے مسائل بیان کر سکیں, آپ ان کے ساتھ مختلف ایشوز پہ بات کر سکیں, آپ ان کو گرو کرنے دیں, آپ ان کو اتنی اسپیس دیں کہ وہ آپ کے ساتھ آ کے بیٹھیں, آپ کے ساتھ معاملات اپنے ڈسکس کریں, بجائے اس کے کہ وہ پھر اس طرح کی جو اپنے جو ایشوز ہیں یا پرابلمز ہیں ان کو حل کرنے کے لیے باہر سوسائٹی میں جا کے اس طرح کی چیزیں جو ہیں اڈاپٹ کریں. اور وہ لوگ جو خدا نخواستہ ایسی کسی لت کا شکار ہیں, ان کو ضرور جو ہے وہ اپنے جو کنسرنڈ اسپیشلسٹ ہے, کنسرنڈ ان کا جو ڈاکٹر ہے اس کے پاس ضرور جانا چاہیے. اور اس کا علاج بڑی حد تک ممکن ہے. آپ اپنے گھر کی, اپنے ارد گرد کے لوگوں کی زندگیوں میں بڑی مثبت تبدیلی لا سکتے ہیں اور سپورٹیو رول ادا کریں. ایسے لوگ جو خدا نخواستہ کسی ایسی بیماری میں, ایسے لت کا شکار ہیں, ان کو مینٹل اور جو سوشل اسٹرینتھ ہے, سپورٹ ہے, اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. امید ہے کہ آج کا پروگرام آپ کے لیے مفید ثابت ہوا ہوگا. We'll see you next week with a new program. Thank you very much. اللہ حافظ.